बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम आपके लिए मारूफ रूहानी स्कॉलर ख्वाजा शमसुद्दीन अजीमी साहब की किताब खुतबात मुल्तान का पार्ट नंबर 14 सफ़ा नंबर 135 से रिकॉर्ड कर रहे हैं। रूहानी अलूम और ख़वातीन। सवाल: क्या ख़वातीन रूहानी अलूम सीख सकती हैं? क्या मर्द और औरतों में रूह अलग अलग होती है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कारी साहब ने कुरान पाक की जो आयतें तिलावत की हैं उनमें मर्द हजरात और ख़वातीन के अमाल व किरदार का मुहासबा और अमाल की जज़ा व सज़ा का मुफस्सल बयान है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, बस तहकीक मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें। अब गौर करें, अल्लाह ताला ने मुस्लिम और मोमिन को अलग अलग कर दिया है। इसका मतलब है मोमिन अलग कैटेगरी है और मुस्लिम अलग कैटेगरी है, इस्लाम अलग कैटेगरी है और ईमान अलग कैटेगरी है। बस तहकीक मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें, मोमिन मर्द मोमिन औरतें, कनात करने वाले मर्द और कनात करने वाली औरतें, सच बोलने वाले मर्द और सच बोलने वाली औरतें, रोज़ा रखने वाले मर्द और रोज़ा रखने वाली औरतें, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले मर्द और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाली औरतें, अल्लाह का जिक्र करने वाले मर्द और अल्लाह का जिक्र करने वाली औरतें। अल्लाह ताला के पास उन लोगों का अजर है कि अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाएंगे और उनको अजर अजीम अता करेंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये कहते हैं हम मुसलमान हैं लेकिन अभी इनके दिलों में ईमान दाखिल नहीं हुआ। जब हम इस आयत मुबारका पर गौर करते हैं तो ये नतीजा निकलता है कि जो मर्द मुसलमान हुए वो भी अल्लाह के यहाँ मुअज़्ज़ज़ हैं और जो औरतें इस्लाम लाईं वो भी अल्लाह के यहाँ मुअज़्ज़ज़ हैं। लेकिन जो मर्द और औरतें ईमान और यकीन की दौलत से मालामाल हैं उनके लिए अल्लाह के यहाँ खसूसियत और अजर अजीम है। ईमान का तर्जुमा यकीन है। यकीन उस वक्त मुस्तहकम होता है जब मुशाहदा होता है। जब तक हम देख नहीं लेते उस वक्त तक हमारे अंदर यकीन की तकमील नहीं होती। गौर कीजिए, अदलात में एक मर्द या औरत गवाह की हैसियत से कुटहरे में खड़े हैं। अदालत हल्फ लेती है, जो कहोगे अल्लाह के रसूल को हाजिर और नाजिर जानकर सच कहोगे। अदालत कुरान उठवाती है। एक आदमी गवाह की हैसियत से पेश हुआ कि फला बंदे ने चोरी की है। अदालत उससे पूछती है, तुमने चोरी करते देखा है? तो गवाह कहता है, मैंने चोरी करते तो नहीं देखा, मैंने सुना है। अदालत उसकी गवाही तस्लीम नहीं करेगी और अदालत कहेगी कि इस आदमी को पेश किया जाए जिसने चोरी करते देखा है। ईमान का मतलब है यकीन हासिल करने वाला मर्द और यकीन हासिल करने वाली औरतें, मुशाहिदा करने वाला मर्द और मुशाहिदा करने वाली औरतें, देखने वाले मर्द और देखने वाली औरतें। देखने से मुराद एक देखना ज़ाहरी देखना है और एक देखना गैब की दुनिया में देखना है। मोमिन की शान ये है कि उसके अंदर यकीन का पैटर्न बन जाता है और इस यकीन की बुनियाद पर वो अपनी सारी ज़िंदगी के असूल व ज़वाबित मुरतब करता है। अल्लाह ताला ने औरत और मर्द के दर्जे मुतय्यन किए हैं। मर्द नमाज कायम करता है और औरत भी नमाज कायम करती है। उसका जितना सवाब मिलेगा औरत को भी उतना ही सवाब मिलेगा। मर्द हज करता है, औरत भी हज करती है। उसको जितना सवाब मिलेगा औरत को भी उतना ही सवाब मिलेगा। कुरान पाक में जहाँ मर्दों की फजीलत का तज़किरा है कि मर्दों को औरतों के ऊपर फजीलत है, मर्द हकम है औरतों पर,
رجال کہتے ہیں مردوں کو، قوامون وانی فضیلت علی النساء عورتوں کے اوپر، مردوں کو عورتوں کے اوپر فضیلت ہے۔ اب کیسی فضیلت ہے؟ سب کو نہیں ہے، بعض مردوں کو بعض عورتوں پر فضیلت ہے، سب کو فضیلت نہیں ہے، بعضوں کو بعض پر فضیلت ہے۔ مردوں کو عورتوں کے اوپر اس لیے فضیلت ہے کہ وہ اپنا مال خرچ کرتے ہیں، محنت مزدوری کرتے ہیں، بچوں کی پرورش کا انتظام کرتے ہیں۔ جب عورتیں بھی معاش میں شریک ہو جائیں اور ملازمت اختیار کر لیں تو فضیلت کے بارے میں بہت زیادہ سوچنا پڑے گا۔ مرد کو اس لیے فضیلت حاصل ہے کہ وہ اپنا مال خرچ کرتا ہے، مگر اب مرد بھی ملازمت کرتا ہے اور عورت بھی۔ بیوی کی تنخواہ ہے 12,000 روپے، میاں کی تنخواہ ہے 5,000 روپے، تو دونوں گھر کے اخراجات پورے کرتے ہیں۔ اب کیا صورتحال ہوگی؟ اس سلسلے میں ہمیں علماء اکرام سے رجوع کرنا چاہیے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ کی زندگی اور صحابیات رضی اللہ عنہ کی زندگی میں ہمیں نظر آتا ہے کہ جس طرح صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ جہاد میں شریک ہوئے، اسی طرح ہماری ماؤں نے بھی شرکت کی، نرسنگ کا کام کیا، مرہم پٹی کی، لاشیں اٹھانے کا کام کیا۔ حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہ کاروبار کرتی تھیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بہت ساری خواتین تھیں جو کاروبار کرتی تھیں، بہت ساری خواتین تھیں جو ملازمت کرتی تھیں۔ جہاں تک عورت اور مرد کے حقوق کا تعلق ہے، اللہ تعالیٰ نے عورتوں اور مردوں کی ڈیوٹیز الگ الگ کی ہیں۔ مثلاً عورت کو یہ سعادت حاصل ہے کہ وہ ماں بن جاتی ہے، مرد کو یہ سعادت حاصل ہے کہ وہ باپ بن جاتا ہے۔ لیکن جب ہم عورت اور مرد دونوں کا موازنہ کرتے ہیں تو عورتوں کی ڈیوٹی مردوں کی ڈیوٹی سے بالکل مختلف ہے، اور مرد حضرات کی ڈیوٹی عورتوں کی ڈیوٹی سے بالکل مختلف ہے۔ ڈیوٹیز الگ الگ ہونے سے عورت اور مرد کے درجے میں فرق واقع نہیں ہوتا۔ تعلیم حاصل کر کے عورتیں مفتی بن سکتی ہیں، شیخ الحدیث بن سکتی ہیں، عورت فتویٰ دے سکتی ہے۔ حضرت ام برکہ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے گھر میں امامت کرانے کی اجازت دی تھی، اور ان کا مؤذن مرد تھا۔ ان کی امامت کا سلسلہ حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے تک قائم رہا۔ لوگ کہتے ہیں عورتوں پر وحی نازل نہیں ہوتی۔ سوال یہ ہے کہ کون سی وحی نازل نہیں ہوتی؟ وحی تو شہد کی مکھی پر بھی نازل ہوتی ہے۔ قرآن پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شہد کی مکھی پر وحی کی، اللہ نے فرشتے کے ذریعے حضرت مریم پر وحی کی۔ عورتیں فرشتے دیکھ لیتی ہیں، عورتوں نے جنت کی سیر کی ہے۔ تاریخ پڑھ کر مجھے حیرت ہوئی کہ جتنے اولیاء اللہ کے تذکرے ہیں تقریباً اس میں تمام مرد حضرات کے نام ہیں۔ عورتیں کیا ولی اللہ نہیں ہوتی؟ بہرحال میں نے ریسرچ کی، پتہ نہیں کہاں کہاں سے کتابیں منگوائیں، ان میں ہم نے غیر مذاہب عورتوں کی تاریخ بھی پڑھی، خواتین اسلام کی تاریخ پڑھی۔ تلاش کے بعد ہمیں 101 اولیاء اللہ خواتین ملیں۔ میں نے کتاب 101 اولیاء اللہ خواتین میں اس تاریخ کو ضم کر دیا۔ مردوں اور عورتوں کے مساوی حقوق ہیں، اس لیے اگر بیویوں کے اوپر مردوں کے حقوق ہیں تو شوہر کے اوپر بیوی کے حقوق ہیں۔ اگر شوہر بیوی سے خدمت لیتے ہیں تو بیویاں بھی مردوں سے خدمت لے سکتی ہیں۔ الہی نظام کے تحت عورت اور مرد دونوں کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں عطا کی ہیں، اور اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ مرد اپنی صلاحیتوں سے واقف ہو کر زندگی میں استفادہ کریں، اور عورتیں اپنی صلاحیتوں سے واقف ہو کر استفادہ حاصل کریں۔ اگر ماں ولی اللہ ہے، باپ بھی ولی ہے، دونوں کے بچوں کی تربیت اچھی ہوگی۔ اگر ماں اور باپ دونوں اللہ سے کوئی رشتہ ناتا نہیں رکھتے
تو اولاد کی تربیت اچھی نہیں ہوگی۔ اگر ماں باپ روحانی صلاحیتوں کو استعمال کریں، روحانیت سیکھیں، جس طرح دنیا کا علم حاصل کرنے میں اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہیں، تو معاشرہ روحانی بن جائے گا، دنیا میں سے حسد اور خود غرضی ختم ہو جائے گی، ہم سب زمین کے باسی ایک دوسرے کے دوست بن جائیں گے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کا بول بالا ہوگا۔ ہمارے دانشور اس بحث میں پڑے ہوئے ہیں کہ خواتین کو کتنے حقوق دینے چاہیے۔ پاکستان بننے سے پہلے یہ بات عام تھی کہ لڑکیوں کو تعلیم نہ دی جائے۔ یہ بات بڑی عجیب لگتی تھی کہ لڑکیوں کو اس لیے نہ پڑھایا جائے کہ اگر وہ پڑھ لکھ گئیں تو عشقیہ خط لکھیں گی، کیا مرد عشقیہ خط نہیں لکھ سکتا؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علم سیکھنا ہر مسلمان مرد اور ہر مسلمان عورت پر فرض ہے۔ جب علم کے بارے میں ہم سوچ بچار کرتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد ہمارے لیے مشعل راہ ہے کہ اگر تمہیں علم چین میں ملے تو چین جاؤ۔ مقصد یہ ہے کہ علوم جہاں ملے، جس خطے میں ہوں، آپ وہ سیکھیں۔ اس زمانے میں چین متمدن ملک تھا۔ چین میں کپڑوں کے کارخانے تھے، روشنائی ایجاد ہو گئی تھی، کاغذ کی صنعت تھی، پریس ایجاد ہو گیا تھا، اطلس اور کمہاب چین سے آتے تھے۔ علم کے سلسلے میں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ علم صرف مرد ہی سیکھے گا اور عورت نہیں سیکھ سکتی۔ جہاں تک صلاحیت کا تعلق ہے تو اللہ تعالیٰ نے جب عورت اور مرد دونوں کو تخلیق کیا تو دونوں کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں عطا کی ہیں۔ اس دور میں چین میں 25% عورتیں، اس دور میں چین میں 25% عورتیں پائلٹ ہیں۔ اب حکمرانی کی طرف نظر اٹھتی ہے۔ کئی ملکوں کی سربراہ خواتین ہیں، وزیر اعظم ہیں، صدر ہیں، اسٹیٹ بینک کی گورنر ہیں۔ امریکہ میں خواتین بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہیں۔ جب ہم میڈیکل سائنس کی طرف آتے ہیں تو عورتیں ہر قسم کی ڈاکٹر ہیں، سرجن ہیں، آپریشن کرتی ہیں، یونیورسٹی میں پروفیسر، وائس چانسلر، ڈپارٹمنٹ کی چیئرپرسن، ڈین خواتین ہیں۔ اسی صورت سے خواتین کاروبار میں، بینکنگ میں بڑا کردار ادا کر رہی ہیں۔ پاکستان اور ہندوستان میں خواتین وزیر اعظم ہوئی ہیں۔ کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے کہ جس کے بارے میں یہ کہا جائے کہ اس شعبے میں خواتین نہیں ہیں۔ میں نے جہاں تک تفکر کیا ہے، مجھے تو کوئی شعبہ ایسا نظر نہیں آتا کہ جس کے بارے میں کہا جائے کہ عورت اس میں کام نہیں کر سکتی۔ 2 آنکھیں عورت کی ہیں، 2 آنکھیں مرد کی ہیں۔ فی زمانہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ عورت نازک اندام ہے، کمزور ہیں۔ آج کی نشست میں ماشاءاللہ عورتوں کی نمائندگی مردوں سے زیادہ ہے۔ تعلیمی میدان کا یہ حال ہے کہ لڑکے زیادہ فیل ہوتے ہیں، لڑکیاں زیادہ پاس ہوتی ہیں۔ بہاؤالدین ذکریہ یونیورسٹی میں MA کے 60 سٹوڈنٹس ہیں، جن میں سے 40 خواتین ہیں اور 20 مرد ہیں۔ ہم برملا اعلان کر سکتے ہیں کہ اپنے بچوں، بیٹوں اور بڑوں سے معذرت کے ساتھ کہ جس طرح مرد معاشرہ 5000 سال سے قائم ہے، اب یہ معاشرہ تبدیل ہو رہا ہے۔ میں نے اپنا مشن بتایا ہے کہ اپنی بہو بیٹیوں کو میں اس بات سے آگاہ کروں کہ زمانہ تبدیل ہو رہا ہے۔ ساری دنیا میں خواتین برسر اقتدار آ جائیں گی، لہٰذا ان پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ دنیاوی علوم کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کو سیکھیں۔ اگر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم کو نہ سیکھا اور خواتین نے انبیاء کی تعلیمات کو نہیں اپنایا تو جس طرح یہ معاشرہ مرد حضرات کی وجہ سے خراب ہوا، فساد برپا ہوا، خواتین کے دور حکومت میں بھی فساد برپا ہو جائے گا اور انسان کو چین و سکون نہیں ملے گا۔ لوگ کہتے ہیں بڑی ترقی ہوئی، ایٹم بم بن گئے ہیں، ایک ایٹم بم سے 3 لاکھ آدمی مر جائیں گے،
हाइड्रोजन बम, नेपाम बम वगैरह बन गए हैं। ऐसे बम बना लिए गए हैं जो हवा में बस्ट होंगे और फजा में से ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी, बेशुमार मखलूक मर जाएगी। इस तरक्की को आप फसाद के अलावा कोई नाम नहीं दे सकते। लेकिन हम ये नहीं कहते कि इल्मी तरक्की नहीं हुई है। इल्मी तरक्की ज़रूर हुई है। इतनी ज़्यादा तरक्की हुई है कि सोया हुआ शऊर बेदार हो गया है। लेकिन इस तरक्की की चकाचौंध में इंसान बेहाल हो गया है। तरह तरह की बीमारियों ने उसे जकड़ लिया है। बेजारी और परेशानी मुसल्लत हो गई है। बीमार लोगों से अस्पताल भर गए हैं। गुर्बत के अफरीत ने एक मखसूस तबके के अलावा अवाम को जकड़ लिया है। अगर हम जानलेवा परेशानियों और बेसुकूनी से निजात हासिल करना चाहते हैं तो हमें साइंसी अलूम के साथ साथ रूहानी अलूम भी सीखने होंगे। कुरान पाक के अलूम के मुकाबले में हमें जो अलूम हासिल हैं वो इतने महदूद हैं जो नाकाबिले ज़िक्र हैं। इलाही अलूम के मुकाबले में उनकी हैसियत शायद सिफर मिलती जुलती है। अगर हम सुकून हासिल करना चाहते हैं, अगर हम दुनिया में खौफनाक तसादुम से बचना चाहते हैं तो इसका ज़रिया बजज़ अलूम रूहानी के कुछ नहीं है। और रूहानी अलूम हासिल करने के लिए हमें कुरान पाक से रुजू करना पड़ेगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने कुरान पाक में हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी बात की वजाहत कर दी है। हर मज़हब में और हर किताब में, बाइबल में, तौरात में, भगवत गीता में इशारात मिलते हैं। आखिरी किताब कुरान हकीम में तफसील के साथ बताया गया है कि इस दुनिया का वजूद इस तरह शुरू हुआ कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को जमा किया और फरिश्तों से कहा, मैं इस ज़मीन पर अपना नायब बनाने वाला हूँ। देखिए, बहुत गौर तलब बात है। माशाल्लाह, आप सब इल्मी ज़हन रखते हैं। मैं ज़मीन में अपना नायब बनाने वाला हूँ। इसका मतलब ये है कि आदम की तख्लीक से पहले ज़मीन मौजूद थी। ये बात मैं इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ ताकि आपको सवालात करने में आसानी हो। फरिश्तों ने कहा, आदम ज़मीन में फसाद बर्पा कर देगा। अल्लाह ताला ने आदम को अलूम सिखाए और आदम से फरमाया कि हमने तुझे जो अलूम सिखाए हैं फरिश्तों के सामने बयान कर। जब आदम ने अलूम बयान किए तो फरिश्तों ने कहा कि हम तो इतना ही जानते हैं जितना आपने हमें सिखा दिया है। आदम से अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम, तू और तेरी बीवी जन्नत में रहो और जन्नत में जहां से दिल चाहे खुश होकर खाओ पियो। जन्नत का पूरा रकबा तुम्हारे लिए तसर्रुफ में है। अगर तुम उस दरख्त के करीब चले गए तो तुम्हारा शुमार जालिमों में होगा। आपका बहुत शुक्रिया। मैं बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी के काबिल एहतराम असातिज़ा और तलबा और तालिबात का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ये रूहानी लेक्चर सुना और मुझे इज़्ज़त बख्शी। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इंशाल्लाह अगली नशिस्त सवाल व जवाबात की होगी। तलबा और तालिबात से दरख्वास्त है कि वो इज्तिमाई नौइयत के सवालात लिख कर लाएं। आज इंशाल्लाह सवाल व जवाब की नशिस्त होगी। मोहतरम प्रोफेसर नूरुद्दीन जामी साहब, असातिज़ा इकराम बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान और अज़ीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। आप सवाल कीजिए। मैं अपनी महदूद मालूमात के मुताबिक इंशाल्लाह जवाब पेश करने की कोशिश करूँगा। सवाल, अगर मर्द और औरत दोनों की सलाहियतें बराबर बराबर हैं तो औरत को वो दर्जा क्यों नहीं दिया गया जो मर्द का है? जवाब, भी सीधी सी बात है। माशरे पर मर्द का कब्जा है। जब माशरे पर औरत का कब्जा होगा तो औरत मर्द को दर्जा नहीं देगी। सवाल, आपने ईमान और इस्लाम को अलग अलग क्यों बयान किया? जवाब, ईमान और इस्लाम को मैंने अलग अलग बयान नहीं किया। कुरान बयान करता है। कुरान कहता है, ये कहते हैं कि हम मुसलमान हैं
لیکن ابھی ان کے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا۔ اسلام یہ ہے کہ آپ اللہ کو وحدہ لا شریک مانیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری رسول اور نبی تسلیم کریں اور کہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اب آپ مسلمان ہوگے، لیکن یہ اقرار باللسان ہے۔ ہم نے زبان سے اقرار کیا کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کے علاوہ کوئی پرستش کے لائق نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے نمائندے، میسنجر اور رسول ہیں۔ ہر مسلمان کو نماز قائم کرنی ہے، روزہ رکھنا ہے، استطاعت ہو تو حج کرنا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ایک آدمی ساری زندگی نماز پڑھتا ہے اور اس کا تعلق اللہ سے قائم نہیں ہوتا، نماز کا حق پورا نہیں ہوتا، بلکہ اس کی سورہ معون میں وعید ہے۔ بس ہرا بھی ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز سے بے خبر ہیں۔ ایک آدمی اکاؤنٹنٹ ہے، وہ صبح سے شام تک حساب کی میز پر بیٹھا رہتا ہے۔ اگر اس کا ذہن ادھر ادھر بھٹکتا رہے تو حساب صحیح نہیں ہوگا۔ آپ ہمیں بتائیے، ایسا آدمی جو منتشر ذہن ہو، اس کو کمپنی کتنے دن ملازم رکھے گی؟ وہ حساب کتاب کر رہا ہے، اس کو خیالات آتے ہیں تو 2 اور 2 4، 4 اور 4 9، 9 اور 12 20، ٹھیک میزان نہیں لگائے گا، اس لیے کہ ذہن منتشر ہے۔ آپ یہ بتائیں، ادارہ اسے کتنے دن ملازم رکھے گا؟ ہم نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ ہم نماز اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہمارا اللہ سے تعلق قائم ہو جائے۔ وضو کا اہتمام کرتے ہیں تاکہ ہمارے اندر پاکیزگی پیدا ہو۔ مصلی بچھاتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ اکبر۔ اس کا مطلب ہوا کہ اب ہم اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے۔ اللہ اکبر، اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے۔ فوراً ہی بیوی یا شوہر کا خیال آ جاتا ہے۔ آپ یہ بتائیں، نعوذ باللہ، بیوی بڑی ہے، شوہر بڑا ہے یا اللہ بڑا ہے؟ جب آپ یہ کہتے ہیں اللہ اکبر، اب اللہ کے سوا کوئی بڑا نہیں ہے، میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں، اللہ کے سامنے جھک رہا ہوں، اللہ کے سامنے سجدہ کر رہا ہوں۔ میں نے عشاء کی 17 رکعتیں پڑھی اور ایک دفعہ بھی میرا ذہن اللہ کی طرف نہیں گیا۔ اسلام اور ایمان کی ڈیفینیشن یہ ہے، اقرار باللسان اسلام ہے اور تصدیق بالقلب ایمان ہے۔ سوال، بچپن سے سنتے آئے ہیں کہ خواتین ناقص العقل ہوتی ہیں، کہ کیا یہ بات صحیح ہے؟ اگر یہ سچ ہے تو اس کے پیچھے کیا لاجک ہے؟ جواب، پیارے دوستو، کیا سارے ہی مرد ذہین ہوتے ہیں، کم عقل نہیں ہوتے؟ کیا پاگل خانوں میں ساری عورتیں ہی عورتیں ہوتی ہیں، مرد نہیں ہوتے؟ دیکھیے، مرد بھی ذہین اور ہوشیار ہوتے ہیں، عورتیں بھی ذہین اور ہوشیار ہوتی ہیں۔ ایسے مرد بھی ہیں جو عورتوں کو بے وقوف بناتے ہیں، اور ایسی عورتیں بھی ہیں جو مردوں کو بے وقوف بناتی ہیں۔ ایک خاتون نے اپنا قصہ سنایا۔ اس کے شوہر یکا یک مذہبی ہو گئے، داڑھی رکھ لی اور 5 وقت کے نمازی بن گئے۔ بیوی بہت خوش ہوئی کہ شوہر متقی اور نمازی ہو گئے۔ کچھ دن بعد مسجد میں جا کر تہجد کی نفلیں ادا کرنے لگے۔ بیوی نے خاوند کی اور زیادہ خدمت شروع کر دی۔ کئی سال تک یہ معاملہ چلتا رہا۔ ایک روز انکشاف ہوا کہ خاوند صاحب نے دوسری شادی کی ہوئی ہے۔ وہ مسجد میں تہجد ادا کرنے نہیں جاتے، بلکہ وہ دوسری بیوی کے گھر تشریف لے جاتے ہیں۔ کیا عورتیں ناقص العقل ہوتی ہیں؟ یہ بات مرد حضرات کہتے ہیں۔ میں نے روحانی ڈائجسٹ میں ایک مضمون لکھا تھا۔ ایک صاحب کی شیر سے ملاقات ہو گئی۔ شیر انسان کی بات سمجھتا تھا، ان دونوں کی آپس میں بحث ہو گئی۔ شیر نے کہا، میں زیادہ طاقتور ہوں۔ انسان نے کہا، میں زیادہ طاقتور ہوں۔ دونوں نے بڑی دلیلیں دی۔ شیر نے کہا،
मैं तेज भाग सकता हूँ, इंसान इतना तेज नहीं भाग सकता। मेरे हाथ की गिरफ्त ऐसी है कि मैं एक दफा अगर बैल की गर्दन पकड़ लूं तो वो खुद को नहीं छुड़ा सकता। हिरन की कमर पकड़ लूं तो वो भाग नहीं सकता। इंसान और शेर दोनों में खूब बहस हुई। इंसान ने ऐसी दलील पेश की कि शेर घबरा गया। उसके पास कोई जवाब नहीं रहा। शेर बोला, भाई इंसान, तेरी बात ऊंची होती है, ये बता तेरे पास क्या सबूत है कि इंसान शेर से ज्यादा ताकतवर है। इंसान ने अपनी जेब में हाथ डाला और एक तस्वीर निकाली। तस्वीर ये थी कि शेर के ऊपर आदमी बैठा हुआ है। उसने कहा, ये देखो। शेर बड़ा परेशान हुआ। उसने सोचा, बड़ा पक्का सबूत है। शेर बकरी की तरह सर झुकाए खड़ा है और आदमी उस पर बैठा हुआ है। शेर सोचता रहा। बिलाखिर शेर ने पूछा, भाई आदमी, ये बता, ये तस्वीर किसने बनाई है। इंसान ने बनाई है, शेर बोला। फिर तो मसला हल हो गया। जिस वक्त शेर तस्वीर बनाएगा उस वक्त शेर आदमी के ऊपर होगा और आदमी शेर के नीचे। औरत को नाकसुल अकल मर्द कह रहे हैं। जिस दिन औरत बरसरे इक़्तिदार आएगी उस वक्त औरत ज़हीन होगी और मर्द नाकसुल अकल समझा जाएगा। और ये बात दूर की नहीं है। सवाल, जिस तरह जिस्म में 5 हिस्से काम करती हैं, क्या इसी तरह रूह में भी 5 हवास काम करते हैं? जवाब, इंसान का अगर हम तज्जिया करें, इन हड्डियों के ढांचे पर अल्लाह ताला ने अजीब सिस्टम बनाया हुआ है। लगता है एक संदूक है। एक संदूक के अंदर एक जगह दिल लटका हुआ है। फेफड़े हैं, गुर्दे हैं, सबको अल्लाह ने संदूक में रखा हुआ है। अल्लाह ताला ने पहले रुई रखी। रुई का मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला ने गोश्त बनाया, उसके ऊपर अल्लाह ताला ने पट्टियां बांधी, यानी पट्टे कस दिए। फिर गोश्त रख दिया, ऊपर पट्टियां बांध दी, यानी गोश्त पट्टों के ऊपर खाल मुंड दी। आदमी इसे कहते हैं जिसके अंदर हरकत हो, जो सुनता, बोलता, देखता और चलता फिरता हो। उसे गर्मी सर्दी का एहसास हो, उसके अंदर मोहब्बत हो, उसके अंदर गुस्सा, इंतकाम हो, माफ़ी और अफ़्व दरगुजर हो। अगर ये चीज़ें नहीं होंगी तो हम उसे आदमी नहीं कहेंगे। लेकिन एक बात और सोचने की है, और वो ये कि आदमी चलता कब है? जवाब, जब ज़रूरत हो। उसे चलने की तहरीक कहाँ से मिलती है? जवाब, दिमाग से। दिमाग में तहरीक कहाँ से होती है? आपने टीवी देखा? टीवी में तस्वीर कहाँ से आ रही है? बूस्टर से। बूस्टर में कहाँ से पहुंची? टीवी स्टेशन से। आप जानते हैं इंसान 5 हवास रखता है, सुनना, देखना, महसूस करना, छूना और बोलना। 2 इंसान आपके सामने हैं। एक इंसान मैं हूं, एक इंसान बीसी साहब है। हम 2 इंसान आपके सामने बैठे हैं। बीसी साहब सोच रहे हैं, देख रहे हैं, बात कर रहे हैं। मैं भी सोच रहा हूँ, बात कर रहा हूँ। बैठे बैठे अचानक मेरा दिल फेल हो जाता है, मैं मर जाता हूँ, लेकिन मैं कुर्सी पर बैठा रहता हूँ। बीसी साहब मुझसे बात करते हैं, मैं जवाब नहीं देता। क्यों जवाब नहीं देता? मैं इसलिए बात नहीं करता कि मेरी रूह निकल गई है। वीसी साहब इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि उनके अंदर रूह मौजूद है। ये एक बात हुई। दूसरी बात यह है कि आपको भूख लगी है, आप खाना खाते हैं। मैं डेड बॉडी हूँ, मैं खाना क्यों नहीं खाता? आप खाना क्यों खा रहे हैं? इसलिए कि आपके अंदर रूह है। मैं इसलिए खाना नहीं खा रहा हूँ क्योंकि मेरे अंदर रूह नहीं है। आपको किसी ने थप्पड़ मारा, आपका रद्देमल होगा, आप उसे भी थप्पड़ मारेंगे। मैं मुर्दा हूँ, किसी ने मेरा हाथ काट दिया, मैं कुछ भी नहीं कहता। क्यों? इसलिए कि मेरे जिस्म में रूह नहीं है। पता चला कि इंसान जो 2 रूहों से तख्लीक हुआ है, एक रूह जिस्म है, एक
رخ روح ہے، لیکن اصلی رخ جسم نہیں ہے، روح ہے۔ میرے کان ہیں، آپ کے بھی کان ہیں، آپ آواز سن رہے ہیں، میں نہیں سن رہا، اس لیے کہ میں ڈیڈ باڈی ہوں۔ آپ اس لیے سن رہے ہیں کہ آپ کے اندر روح موجود ہے اور آپ زندہ ہیں۔ لبے لباب یہ نکلا کہ ڈیڈ باڈی کو روح نے اپنا میڈیم بنایا ہوا ہے۔ دنیا کی اکثریت میڈیم کو اصل سمجھتی ہے، بس یہی لالمی ہے جس کی بنا پر ہم اپنے مقصد حیات سے بے خبر ہیں اور پریشان اور بے سکون ہیں۔ آپ حضرات کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ و نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔